قدم لاتا ہو کہ دل میں تقی تھے الفت حیدر لیے ہوئے، دنیا سے وہ گئے غم سرور لیے ہوئے، ماتم کے داغ خاک شفا لب پہ یا علی، تھے زندگی میں قیمتی گوہر لیے ہوئے، عالم تھے محترم تھے بڑے نیک نام تھے، اس واسطے عزیز خواص و عوام تھے، سیرت یہ کہہ رہی ہے تقیِ جناب کی، جس رخ سے دیکھیے وہ علی کے غلام تھے۔ افسوس ہے کہ اٹھ گیا شہدہ حسین کا، کرتا تھا اس جہاں میں جو چرچا حسین کا، وہ مجتہد جناب تھا پایا تھا یہ خطاب، کہتا تھا مجھ کو مل گیا صدقہ حسین کا، ہوتے تھے اس کے علم سے ہر ایک فیض یا، دنیا کو وہ بتاتا تھا اسوہ حسین کا، خاموش رہ کے کرتا تھا تبلیغ دین، وہ پیش نگاہ اس کے تھا تقویٰ حسین کا، وہ باقر العلوم کا چشم و چراغ تھا، پڑھتا تھا وہ زبان سے قصیدہ حسین کا، تھی اس کے پاس نیکیاں سید تقی تھا نام، اور بخشش کے واسطے چنا رستہ حسین کا، ہر دل جب تک جیے وہ کہتے رہے یہ زبان سے، کام آیا دین حق کے خزانہ حسین کا، حرے جری نے دیکھ لیا دو زخو جنا، سوئے فلک ہوا جو اشارہ حسین کا، ہے انبیاء کا خون بہت قیمتی مگر، اور اس سے بھی قیمتی ہے پسینہ حسین کا، اور مظلومیت کو شہ کی بتفصیل کہہ گیا، ہر چند بے زبان تھا بچہ حسین کا، بیعت کو ایک بار جو ٹھکرا دیا تو پھر کیا کہاں ہوا نہ فیصلہ بدلا حسین کا، اللہ سوگواروں کو صبر جمیل دے، مجلس میں سن رہے ہیں جو چرچا حسین کا، اب بیٹے بھتیجے بھانجے بھائی بہن نذیر، ہے لاج